وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے گڈاب ٹاؤن میں مردم شماری کے بارے میں چینل 24 سے خصوصی گفتگو کی ہے۔ انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے آپ کو دکھا دیں۔ مردم شماری کو ٹرانسپیرنٹ کیا جائے اور ایسا سیکرٹ طریقے سے نہ کیا جائے کہ لوگوں کو شک شبہ پیدا ہوں، اور یہ میرے لیے نہیں، میں ہر ایک کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جو اس کی ڈیٹا ہے، یعنی جو اس کی سمری ڈیٹا ہے، میں وہ ڈیٹیلز نہیں مانگ رہا کہ گھر میں لوگوں کے نام کیا ہیں، جو سمری ڈیٹا ہے بلاک کی وہ اویلیبل کی جائے ویب سائٹ پہ بھی، اور جو سینسس ڈسٹرکٹ آفیسرز ہیں ان کو بھی ہدایت کی جائے کہ اس کو پبلک اگر دیکھنا چاہے تو دیکھے، اور اگر کسی کو کوئی اعتراض ہو تو اس کا کوئی سسٹم، کوئی میکانزم ہونا چاہیے۔ اس وقت کوئی سسٹم نہیں ہے، خاموشی سے ہوگی، جا کے اسلام آباد جائیں گے، وہاں سے رزلٹ اناؤنس ہوگی، تو وہ اعتراضات کے لیے اور ان کے اعتراضات جو ہوتے ہیں ان کو ریزالو کرنے کے لیے کوئی باڈی بنائی جائے اور لوگوں کو جو ڈیٹا ہے اس کی سمری پوزیشن میں ان کو دیا جائے تاکہ صاف شفاف ہو۔ کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، اچھی باتیں آئے ہیں، 4 سال بعد پہلی بار رات گزارے ہیں، بہت اچھی بات ہے، مطلب ڈیرا کیا ڈرا ہے۔ میرے خدشات جو ہیں وہ اپروپریٹ فورم سے ہم ریز کرتے ہیں۔ اور اب آپ کو